अस्सलाम वालेकुम। मैं हानिया हूँ और ये मेरे नाना अबू है और मैं सबको सलाम करती हूँ। और मैं सबसे सलाम करती हूँ हम्म, और मैं अपनी मम्मा की बात मारती हूँ और मैं अपने पापा की बात मारती हूँ। हाँ। और इस वक्त गुब्बारे से खेल रही हैं। हाँ ये बलून है अब बारिश। चले। हाँ जी, ये मेरी नवासी जब मैं वीडियो बनाता हूँ ना तो जिस दिन आई हुई होती है तो ये फिर आती है और ये बड़ी मज़े मज़े की बातें करती है हानिया। तो हम इसको बहुत एंजॉय करते हैं। ये हानिया है, आई लव यू। आई लव यू। देखा, तो इस तरह हम प्यार भी करते हैं। दोस्तों कैसे हो, खैरियत है? आज बड़ी अहम बातें भी आपसे करनी है और हाँ जी, तो बड़ी अहम बातें आपसे जी करनी है। और ये सबसे पहले देखें घूमती चाय आज क्या कह रही है। घूमती चाय का सलाम। कड़क लग रही है ना आपको चाय, क्योंकि आज चाय मैंने बनाई है, ठीक है। और अब इसके साथ हम खा के आ रहे हैं। ये देखें, ये जो है ना, ये गार्लिक डबरोटी है, गार्लिक, ठीक है। और ये इसके साथ चिप्स हैं थोड़े से, तो ये हम आपके सामने शेयर करेंगे, खाएंगे। मैं आज, आपको पता है, आपने वीडियो मेरी देखी है कि मैं आज जो है ना वो सफ़र पे था और झांग गया हुआ था, वहाँ पे एक अहम केस लगा हुआ था। तो बड़ा एक दिन में आना जाना बहुत सफ़र है। मेरे दोस्त भी साथ थे, तो लेकिन बड़ा सफ़र है, गाड़ी मैंने ही चलाई है। अच्छा जी, बात यह है कि इस वक्त ख़बरें बहुत गर्म कर रही हैं, बड़ी छोटी छोटी ख़बरें तो बहुत ज़्यादा हैं। मसलन सबसे पहले मैं साकिब निसार के हवाले से बात करूंगा कि साकिब निसार के हवाले से पूरी हुकूमती मशीनरी, पूरी, आधी नहीं, पूरी मशीनरी एक्टिव है और सफाइयाँ दे रही है कि जनाब ये इसमें साकिब निसार की जो वीडियो है वो झूठी है और उनका कोई कसूर नहीं है। फ़रख हबीब की प्रेस कॉन्फ्रेंस सुन लें, फवाद चौधरी का बयान सुन लें। इनको इतनी फिक्र पड़ गई है कि अब बल्कि मैं मरीम नवाज़ को कहूँगा कि पहले अगर वो ज़रा थोड़ा 50% उसमें काम कर रही थी ना, अब 100% करे उसमें काम और इनको सबको पकड़वाएं। जो मैंने पहले दिन से कह रहा हूँ कि सब इसका खुरा जो है वो बनी गाला से होता हुआ आगे तक जाता है, तो इसके ऊपर जोर दें और पटिशन फाइल करें। सुओ मोटो की बात ना करें, पटिशन फाइल करें। देखें, आज भी फवाद चौधरी कहते हैं कि ये झूठी वीडियो है। भाई तुमने कोई इसका फोरेंसिक कराया है, कोई लेबॉर्ट्री से टेस्ट करवाया है, तुम अपनी तरफ से कह रहे हो। ऐसी वीडियो बनाने दे बड़े माहिर ने नून लीग वाले तो बेचारे विक्टिम हैं, उनके ऊपर तो नून वीडियो बन रही है। ज़बैर जो साबिक गवर्नर सिंध था, उसकी वीडियो किसने बनाई? उसकी वीडियो पीटीआई वालों ने बनाई। चेयरमैन नैब सारतापा की वीडियो किसने बनाई? इन्होंने बनाई, ठीक है। और भी जो इदारों के लोगों को इन्होंने काबू किया हुआ है ना, जो भी काबू है ना वो वीडियो से ही काबू है। मैं आपको ये बता दूं, वीडियो से ही, अपना या पराया कोई भी है वो वीडियो से काबू है। तो जनाब वीडियो बनाने के तो ये माहिर हैं, तो ताना दे रहे हैं कि जनाब ये नून लीग वीडियो बनाने की माहिर है। नून लीग तो बेचारी अपनी सफाइयों में वीडियो बना रही है, इल्ज़ाम तराशी तो किसी की कार नहीं। अगर गिलगित बल्तिस्तान के जज ने कहा है तो वो उस हवाले से है जिसको पूरी दुनिया जानती है। अगर शौकत अजीज सिद्दीकी साहब ने कहा है, उस हवाले से है जिसको पूरी दुनिया जानती है। और आज शौकत अजीज सिद्दीकी साहब का माशाल्लाह सुप्रीम कोर्ट का लाइसेंस भी बहाल हो गया है।
اب وہ وکالت بھی کریں گے، ڈٹ کے کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ، ان کو کرنی چاہیے کیونکہ 4 سال وہ وکالت سے بھی محروم رہے۔ وہ اچھے وکیل تھے اور اچھے وکیل ہیں۔ تو ایک تو یہ بات ہے، فواد چودھری کہتے ہیں جی کہ ثاقب نثار تو اس بینچ میں ہی نہیں شامل تھے جس نے نواز شریف کو سزا دی ہے، وہ تو 16 جج اور تھے۔ اور بھائی وہ چیف جسٹس تھے، انہوں نے گلگت بلتستان جو فون کی ہے، جو ویڈیو لیک ہوئی ہے، اس میں یہی کہا، عامر فاروق کو کہتے ہیں کہ اس کو نہیں چھوڑنا۔ وہ یہ تو کہہ سکتے ہیں نا، چاہے بینچ میں تھے یا نہیں تھے، سارے بینچ ہی اپنی مرضی کے بنا رہے تھے۔ وہ آپ ان کو اس طرح معصوم بنا رہے ہیں کہ وہ خود اگر ان کو ہے کہ بھئی میری ویڈیو یہ جعلی ہے، فوراً سپریم کورٹ میں جائیں، فوراً اسلام آباد ہائی کورٹ میں جائیں، ان کو جانا چاہیے نا۔ اچھا جی، اب جو ہے وہ دوسرا جناب ٹاپک یہ ہے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب نے لاڑکانہ میں بڑا زبردست جلسہ کیا ہے اور بہت بڑا جلسہ کیا ہے، اور یہ ان کی سمجھ لو کہ وہ سنگل پاور شو تھی اپنی پارٹی کی، ورنہ آپ کو پتہ ہے کہ مولانا صاحب ان ساری پارٹیوں سے ناراض ہو گئے ہیں۔ وہ کہتے ہیں جی آپ صرف ڈرامہ کرتے ہیں، آپ عملی طور پہ کچھ کرنے کے قابل نہیں، تو یہ نہیں کہتے آپ کرنا ہی نہیں چاہتے۔ دیکھیں وہ بلکہ اب تازہ ترین جو خبریں ہیں وہ یہ ہے کہ وہ نواز شریف سے بھی ناراض ہو گئے ہیں۔ نواز شریف آگے ان سے ناراض ہے، نون لیگ والوں سے بھی، سب سے، کہ آپ میری بات ہی نہیں مانتے۔ اب وہ ایک جیسے بزرگ ہوتا ہے نا گھر کا سربراہ، اور بوڑھا ہو جاتا ہے تو اس کی پھر کوئی نہیں سن رہا ہوتا، نہ بیٹی نہ بیٹا نہ کوئی اور سن رہا ہوتا ہے، اور اپنی مرضی کر رہے ہوتے ہیں۔ وہ رو رہا ہوتا ہے کہ اے نہ کرو، اے نہ پکاؤ، اے نہ کھاؤ، صفائی کرو، اس کی کوئی نہیں سن۔ تو نواز شریف کا یہ حال ہو گیا، تو کیونکہ وہ دور ہیں تو ان کی کوئی بات سننے کو تیار نہیں ہے۔ تو پی ڈی ایم کا لانگ مارچ بھی آپ کو پتہ ہے کھو کھاتے میں چلا گیا ہے، کوئی اس کا پرسان حال نہیں ہے، کوئی لانگ مارچ ہو ہی نہیں رہا۔ اب تو دسمبر میں بھی نہیں ہو رہا، کچھ بھی نہیں ہو رہا۔ اس بات سے مولانا صاحب بڑے خفا ہیں، اور انہوں نے بلکہ نواز شریف صاحب کو بھی کہہ دیا ہے کہ بھئی میرے ساتھ آپ ہاتھ کر رہے ہیں، پہلے بھی آپ نے ہاتھ کیا ہے، اور شہباز شریف صاحب کسے تو اب ان کو گلہ ہی نہیں ہے۔ یہ ساری انڈر ہینڈ گیمیں چل رہی ہیں، بہت زیادہ جو ایشوز چل رہے ہیں، پتہ ہے آپ کو۔ اور خبریں آ رہی تھیں جناب کہ پی ٹی آئی اندر بڑی ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو گئی ہے، اس کے استعفے تیار بیٹھے ہیں، اس کے کبوتر اڑنے کو تیار بیٹھے ہیں، اور کافی گروپ بن چکے ہیں، اور کافی بلکہ طوائف الملوکی اسے کہتے ہیں، یعنی کہ تتر بتر ہونے کو تیار ہے۔ پی ٹی آئی اس وقت تتر بتر ہونے کو تیار ہے، اور نون لیگ آدھا تیتر آدھا بٹیر، ٹھیک ہے۔ صحیح پارٹی جو ہے نا وہ لگ رہی ہے اس وقت کے جناب جو ایکشن میں ہے، مولانا فضل الرحمان صاحب ایکشن میں ہیں۔ کبھی آپ دیکھیں کوئٹہ میں جاتے ہیں، پشاور جاتے ہیں، کراچی جاتے ہیں، اسلام آباد جاتے ہیں، آج لاڑکانہ ہیں، وہی دھڑلے سے جو ہے نا پروگرام کر رہے ہیں۔ یہ تو آپ مانیں گے، یہ تو آپ مانیں گے۔ اور مجھے اس کا بڑا افسوس ہے کہ ان کے ساتھ کوئی ایک پارٹی بھی مخلص نہیں ہے۔ پیپلز پارٹی تو سمجھ آتی ہے کہ ان کی اپنی حکومت ہے، اور وہ اپنی حکومت نہیں چھوڑنا چاہتے، ٹھیک ہے، اچھی بات ہے، وہ اپنی حکومت نہیں چھوڑنا چاہتے۔ تو دوسرا ہے وہ کیا کہتے ہیں نون لیگ والے، وہ ان میں آپس میں مفاہمت اور مزاحمت، یہ جو ان کا بیانیہ چل رہا ہے نا حسین امتزاج، اس کی کسی فلسفی کو سمجھ نہیں آتی۔ فلسفی جو کسی دانشور سے پوچھے نا اس کو سمجھ نہیں آتی کہ ان کا جو بیانیہ ہے وہ کون سا مقبول ہے، یعنی کہ کون سا وہ اڈاپٹ کرنا چاہتے ہیں، مفاہمت والا یا مزاحمت والا۔ یہ بھی ہسٹری میں لکھا جائے گا یار کہ دن اور رات کو ایک کرنے والے
آگ اور پانی کو ایک کرنے والے، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم جناب انقلاب لائیں گے. ٹھیک ہے جی، اللہ اللہ خیر صلاح. میں اس وقت بہت تھک گیا ہوں، فریش ہوں ویسے تھوڑا سا، لیکن تھکا ہوں کہ میں نے پورے وہ 5-6 گھنٹے جو ہے نا وہ گاڑی کی ڈرائیونگ کی ہے، اور آپ کے سامنے جتنی ویڈیو تھوڑی بہت میں بنا سکتا تھا وہ بنائی ہیں. اور آپ جناب کل انشاءاللہ تعالی ہم آپ کو اسلام آباد کی ویڈیو دکھائیں گے. ٹھیک ہے، تھینک یو ویری مچ. خدا حافظ.